बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहाड़ पुरलैया से ताल्लुक़ रखने वाले नामवार दानिशवर शायर जसारत ख़याली ने तज़किरतुश शुरा नामी किताब 2015 में लिखी, जिसमें तहसील तौसा से ताल्लुक़ रखने वाले 50 शायरों का ज़िक्र है। मुहक्किक हज़रात, अदब शनास लोग, अदब शेर के तालिब इल्म इस किताब को पढ़ें और बड़े खूबसूरत शेरों से फैज़ याब हों। डॉक्टर तहर तौसवी के अशार सुने। तमाज़त शब हिजरा अज़ल नसीब हुई, तमाम उम्र गुजारी पर हम सफ़र न मिले। रज़्ज़ाक़ के गम ने मुझको अता की हैं हसरतें, जलता हुआ चराग हूँ ख़ैशात का। इसी तरह हज़रत अली असगर और अकबर के बारे में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किया। असगर निसार हो गए, अकबर हुए फ़गार, फिर भी मेरा हुसैन बड़े हौसलों में था। मैंने कोशिश की है इस किताब में बाज़ शोरा के पहले सफ़े को लिखूं, ताकि उन शोरा के नाम की तख्ती आप पढ़ते रहें। बहुत बड़ा शायर गुजरा है, बहुत सारे शायरों का उस्ताद है फैज़ तौसवी। वो कहते हैं, मरकाद फैज़ पे है माविशों का मेला, बात मरने के भी हंगामाए रुसवाई है। इसी तरह वो कहते हैं, अलम अपना इकबाल सोकड़ी सराकी में कहते हैं, किताबां गल गियां पिस्तौल हिन पे, मेरे बालें कुएं घर दिता गए। एक बहुत बड़े शायर गुजरे हैं तहसील तौसा के, वोवे के नज़ीर कैसरानी, अल्लाह बख्शे उनको। उनके अशार बड़े मशहूर हुआ करते थे। हमें गंवा ना ज़माने तेरे असासा हैं, हम ऐसे लोग बहुत कम जहां में आते हैं। अफसोस के समझाना हमें अहले नज़र ने, हम वक्त की ज़ंबील में हीरों की तरह थे। अमीर शहर का चेहरा उदास लगता है, किसी गरीब के बच्चे ने पढ़ लिया होगा। इसी तरह पुराने शोरा में एक ज़िक्र शाकिर तौसवी का भी है। वो कहते हैं, जेंदी लूं लूं विच लहू, कोई बेनवा लोकें दा है, खुल्द दा ओ शख्स दावेदार है देहदे जुलो। सादुल्ला खितरान वोवे के सरदार हैं, अब वो वफ़ात पा चुके हैं, अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत करे। उन्होंने सराकी की बहुत बड़ी डिक्शनरी लिखी है, 50,000 के लगभग अल्फाज और उनके मानी लिखे हैं। अपने ज़माने के शायर भी बहुत बड़े थे। हर सिम से शयातीन हैं फरिश्तों की कबा में, इस गौल बयाबा में कहीं कोई बशर दे। फिर बुज़ारो सलेमान की ज़रूरत है वतन को, फिर कोर निगाहों ने सियासत को बसर दे। वो अखलाकी तालीम देते हुए कहते हैं, रिश्वत छोड़ें चोरी छोड़ें, मुफ्त की सीना जोरी छोड़ें, झूठ न बोलें पूरा तोलें, प्यार का रस हर कान में घोलें। तज़किरा निगारी एक पुराना फ़न है, पुरानी तहकीक है, अदब में पुरानी रीत और रिवायत है। मीर तकी मीर से गुज़रता हुआ हाली और दिलबर मौलवी से होता हुआ ये जसारत ख़याली तक पहुँचा है, और ये तज़किरे इसी तरह होते रहेंगे। शफ़क़त बुज़ार एक सीनियर शायर है। इसने भी इस्लाही और मज़ाहिया नज़में लिखी हैं। देहाती इज़्ज़तदार औरत के बारे में वो कहते हैं,
ਨਾ ਪਾਊਡਰ ਸ਼ਾਊਡਰ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਫੈਸ਼ਨੀ ਬੁਰਕੇ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਅੱਖੀਂ ਫੇਰਣ ਸਿੱਖੀ ਹੈ, ਨਾ ਨਖਰੇ ਨਾਜ਼ ਕਰੇਂਦੀ ਹੈ। ਸੱਟ ਮੂੰਹ ਤੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਛੱਟਾ ਇਹ ਛੀਟ کو کھا ٹھمکیندی ہے۔ حس نفرت خاص بناوٹ تو نہ رنگت غرق کریندی ہے۔ کھا چٹنی وقت گزاریا ہے، سرتاج کو نہ رولیندی ہے۔ ایک شوق مدینہ دیکھن دا، نہ فلماں دیکھن ویندی ہے۔ اندے حق ہمسائے سنجنے دے نہیں، اندی عادت محض پرانی ہے، جٹی دی ذات سیانی ہے۔ ہر نواں زردار ہے این دور دا ابن زیاد، وسطی وسطی ویڑھا ویڑھا کر بلال لگدے مکوں۔ اے سوہنا پیارا شعر جڑا اے ہے اپنا امان اللہ کاظم دا، جڑا توسے کنے اٹھی تے اج کل لئیے گیا بیٹھے۔ کاظم اج ہر پاسے تاری اے دہشت دی فضا، چہرہ چہرہ خوف تو وبلیا ہویا لگدے مکوں۔ مصطفیٰ خادم ایک وڈا شاعر ہے، اندی غزل دے کچھ شعر نقل کیتن۔ جسارت خیالی کھنڈ گئے دید تے پھولا بن کے، عکس اندے رخسار دے تل دا۔ ہتھ کلام تھائے تاں خادم خدا جی چھڑائے، جی حضوری کنوں ست سلامیں کنوں۔ کہیں دا حق غصب تھیندے، کہیں دا خون خرچ تھیندے، ایویں تاں نہیں اسر پوندے چٹی چٹ تے محل کوئی۔ بشیر غمخار مشہور سٹیج تے چھا ونجण والا شاعر ہے۔ ادب دی سرزمین وچ دست بستہ سر بخم آویں، او بندہ ٹھوکراں کھاندے جڑا استاد نہیں رکھدا۔ بشیر غمخار دی غزل دا شعر ہے، میکوں کل کڑک دی دھپ کھڑے ہوئے ہک یتیم آکھے، تیرے حلقے دا ممبر چھوٹڑی اولاد نہیں رکھدا۔ زباناں خشک تھی ویندین، الا کہیں دا نکلدا نہیں، جرہا مردے او پانی دا اشارہ ڈے کرائیں ویندے۔ مقامی سیاست داناں دے اُتے طنز کریندے ہوئے آکھیس، کثیرہ کثیرہ کمت قافلے دی جتھاں ہئی اونکوں راہ برے رول چھوڑے، نہ دریشک دلاسا ڈتے نال کھڑ کے لگاریاں لتاڑیاں کھریں رول چھوڑے۔ فریاد ہیروی توسے دا مشہور وکیل ہے، شاعر ہے، ادیب ہے۔ اندی نظم میں باغی ہاں بڑے سوہنے انداز نال لکھی ہے۔ او آدھے، بے صورت سحر دے نور کولوں، تیرے معاشر جاہ منشور کولوں، تیرے دل دے منگدے دستور کولوں، اساں باغی ہیں اساں باغی ہیں۔ تیری سوچ کولوں تفہیم کولوں، تیری بوگس ذات زخیم کولوں، اے بے تکی تقسیم کولوں، اساں باغی ہیں اساں باغی ہیں۔ تیرے منہ دی ہک ہک گال کولوں، تیرے درد کولوں درسال کولوں، تیری نسل دے ہک ہک بال کولوں، اساں باغی ہیں اساں باغی ہیں۔ تیری روح کولوں تیرے راج کولوں، تیرے تخت کولوں تیرے تاج کولوں، خود ساختہ رسم رواج کولوں، اساں باغی ہیں اساں باغی ہیں۔ ریاض عصمت آدھے اندے اپنی نظم قربانی دے وچ، کہیں مال دی ہووے بھاویں کہیں انسان دی ہووے، ہر ایک ہینا اپنی قسمت تے رج کے ارمان کریندے، ہر ایک ڈاڈھا ہینی شے قربان کریندے۔ قبلہ مالک اشتر شاہ صاحب جڑے صدارتی ایوارڈ گھنن ہون۔ ہونٹ کوثر کے قطروں کو چھونے لگے، تیرے رخسار کی جب شعائیں ملیں، پھر نئی دنیا نئے چہرے نئے افکار ہیں، پھر کسی مہوش سے مالک دل لگانا چاہیے۔ ساجد مجید طاہر کے اشعار دلچسپ ہیں، آپ بھی سنیں۔ حال دل بھی کہہ نہ پایا جس سے میں، اس کو میرے شعر سنائے لوگوں نے۔ شہر میں ہر سو چھا جائے جب حرص و ہوس کی کالی دھوپ، دل کے اندھے غار میں سو کر زندہ رہنا پڑتا ہے۔ مہیوال منگڑوٹوی نے عزیز شہید کو جواب دیا، دل دے گاہک دل دے کیتے شار بازار نہ آون پائے، دل جیں شاہے دل گنن کیتے کوئی زردار نہ آون پائے، لوفر لوم لفنگے پی کے اے میں خار نہ آون پائے، جیڑھی چیز وکاؤ کہنی کوئی سردار نہ آون پائے، جیڑھا بندہ دل کو ویچے نل بندا ہے۔ میرا چینل سبسکرائب کر لیں۔ آپ کا نیازمند دلبر مولائی، جو آپ کی وسیبی علمی ادبی شعری خدمت کر رہا ہے، اپنے انٹرنیٹ کے تذکرے سے
آپ لوگوں کو محفوظ کر رہا ہے۔